بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں ہومیو ہربلسٹ ڈاکٹر محمد مختار قادری, اور ناظرین اکرام آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل. ناظرین اکرام, آج ہم ایک قرآن مجید کی ایسی صورت کے بارے میں بات کر رہے ہیں جو ناظرین اکرام جس میں شفا ہی شفا ہے. اکثر دوست یہ گلہ کرتے ہیں کہ دوا کھانے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. تو ناظرین اکرام, جب بھی آپ دوا کھائیں تو ہوا شافی ضرور پڑھیں. اور ناظرین اکرام, دوسرا اس پر آپ سورت فاتحہ اس کو ضرور پڑھیں. 11 بار سورت فاتحہ پڑھ کر کوئی بھی دعا آپ کھائیں گے تو انشاءاللہ العزیز آپ کو صحت اور تندرستی ملے گی. یہ ناظرین اکرام بہت ہی پیاری قرآن مجید فرقان حمید کی پہلی سورت ہے, سورت فاتحہ. یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اہدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. ناظرین اکرام, اس سورت کو آپ 11 بار کوئی بھی آپ میڈیسن کھائیں, اس کے اوپر 11 بار پڑھ کر میڈیسن کو استعمال کریں, انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور شفا دے گا اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے انشاءاللہ آپ شفا یاب ہوں گے. اس کو ضرور معمول رکھیں, جو مریض ہوں اس کو ضرور پڑھیں. قرآن مجید کی آیات کے بہت زیادہ فوائد ہیں, بہت زیادہ اس کے فوائد ہیں. انشاءاللہ اس سورت کو پڑھنے سے آپ بیماریوں سے جلد چھٹکارا پائیں گے. تو ناظرین اکرام, میری آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے میرے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً نیچے ریڈ کلر کے سبسکرائب کے بٹن کو سبسکرائب کریں, اور ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ میری آپ کو نئی آنے والی مزید جو اچھی ویڈیو ہیں, معلوماتی ویڈیو ہیں, وہ آپ کو فوراً مل سکیں اور آپ ان سے فائدہ اٹھا سکیں. تو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو اور تندرستی اور صحت والی زندگی عطا کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.